بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم النبيين والمرسلين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اما بعد السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین ویورز پھر ایک بار آپ کا استقبال ہے اس پروگرام ہمارے نکاح کیسے ہو اور الحمدللہ کڑی در کڑی ہم نے بہت ساری باتیں نکاح کے تعلق سے دیکھی اب وہ باتیں ہم پچھلی کڑی میں دیکھ رہے تھے وہ کام جو شریعت نے منع کیے جو نکاح میں نہیں ہونا چاہیے یا کسی خوشی کے موقع پر نہیں ہونا چاہیے وہ کڑی ہم دیکھ رہے تھے آئیے اسی سلسلے کو آگے لے کر چلتے ہیں اور وہ کام جو خوشی کے موقع پر انسان کرنے سے بچے اور چونکہ خاص طور سے نکاح ایک خوشی ہے لوگ اس میں جو ہے شریعت کو بالائے طاق رکھ کر بہت سارے غلط عمل کر لیتے ہیں جس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ جو نکاح خیر اور برکت کا باعث ہونا چاہیے وہ نکاح نظر آتا ہے کہ خیر برکت کے بدل میں انسان پریشان ہو جاتا ہے نکاح کر کے اس لیے کہ اس نے اپنے نکاح کو کتاب اللہ کی کتاب اور اس کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق نہیں کیا ہے۔ اب آئیے آگے ہم کچھ باتیں دیکھتے ہیں جو خوشی کے موقع پر ہم نے کرنے سے بچنا چاہیے یا جو عموماً لوگ کرتے ہیں اور خاص طور سے نکاح میں بھی یہ چیز ہوتی ہے۔ اس میں جو ایک اہم چیز ہے جس کا تذکرہ بہرحال چل رہا تھا وہ یہ ہے عورتوں اور مردوں کا ایک دوسرے کے سامنے آنا۔ نکاح میں تو بہرحال یہ بات اتنی عام ہو چکی ہے آج کہ عورت اور مرد سامنے آتے مطلب کوئی پردے کی آڑ نہیں ہے اور دعوت ہو رہی ہے شادی ہو رہی ہے اور ایسا لگتا اللہ رحم کرے کہ شادی کے حد تک پردہ ختم کر دیا گیا۔ شادی کی حد تک مطلب شادی جب ہو رہی ہے تو مرد بھی جو ہے عورتوں میں آ رہے اور جا رہے ہیں عورتیں بھی پردے کا کوئی لحاظ نہیں رہی اور مردوں کے سامنے سے آ رہے جا رہی ہے گویا ایسا ہے جیسا شادی مطلب ایک تھوڑی دیر کے لیے شاید اللہ نے ایکسیپشنل کر دیا پردہ کی پردہ معاف اب جو چاہے کرو مطلب مرد عورت کے سامنے آ رہے عورتیں مردوں کے ساتھ آ رہی اور حالت تو یہ ہے کہ اس کو ہائی سوسائٹی ہائی کلچر کا ایک پارٹ سمجھا جاتا ہے کہ ہم لوگ جو ہے مرد اور عورتوں کو الگ نہیں رکھتے ہیں ان میں سیگریگیشن نہیں ہوتا ہم ساتھ کھاتے ہیں اور دعوت ہو رہی ہے لڑکا بھی بیٹھا ہے جس کی شادی ہے لڑکی بھی ادھر ایک طرف بیٹھی ہے جس کا بھی نکاح ہوا دونوں کو ایک ہی اسٹیج پہ بٹھایا جا رہا ہے اور اس کے ساتھ مرد اور عورتیں ہیں وہیں کھانے کا نظم ہے مرد بھی کھا رہے ہیں ایک ہی جگہ سے لے کر عورتیں بھی کھا رہی ہیں بے پردہ ہے ساتھ بیٹھ رہے ہیں ہنسی اور مذاق ہو رہا ہے۔ یاد رکھے شریعت نے اس کو بالکل پسند نہیں کیا۔ پردہ اتنی اہم چیز ہے کہ یہ تو خوشی ہے غم میں بھی پردہ ایکسیپشنل نہیں ہے بیماری میں پردہ ایکسیپشنل نہیں معلوم آپ کو۔ آئیے واقعہ سناتا ہوں صحابیات کا دو اور انشاءاللہ آگے ہم بڑھتے ہیں۔ ایک صحابیہ کا واقعہ آتا ہے کہ ایک مرتبہ ان کے بیٹے کی شہادت ہوئی انہیں خبر دی گئی کہ جو ہے آپ کے بیٹے کی جو ہے شہادت ہوئی آپ فوراً آئیے۔ وہ آئی جب آئی تو صحابہ نے دیکھا اور لوگوں نے دیکھا اور تعجب کرنے لگے وہ پردے اور برقعے میں آئی۔ لوگوں نے کہا عورت تجھ پر تعجب ہے تیرے بیٹے کی شہادت ہوئی ہے اور تو پردے میں آئی ہے۔ تو کہا لوگوں میرا بیٹا مرا ہے میری غیرت نہیں مری ہے ابھی۔ مطلب بے پردگی کا فتنہ بیٹے کی موت سے زیادہ خطرناک ہے۔ یہ تھا ان کا پردہ۔ اسی طرح ایک صحابی آئی کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھے جو ہے مرگی کا مرض ہے آپ اللہ سے دعا کیجئے اللہ اس مرض میں شفا دے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اگر تو صبر کرے تیرے لیے بہتر۔ کہا میں صبر کر لوں گی لیکن ایک دعا آپ ضرور کرنا کہ جب میں مرگی سے نیچے گر جاتی ہوں ہلتی ہوں اور اپیلپسی مرگی مطلب اپیلپسی آدمی گر جاتا ہے اسے جھٹکے آتے ہیں فیٹس آتے ہیں اسے کچھ خیال نہیں ہوتا کیا ہوا جب میں گر جاؤں تو میرا پردہ نہ کھلے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا یہ دعا ضرور کر دوں گا اور آپ نے دعا کی اے اللہ اس کا پردہ نہ کھلے۔ جبکہ مرگی کا دورہ بے ہوشی کی ایک علامت ہے آدمی بے ہوش جیسا ہوتا ہے اس کو معاف ہے بہت ساری چیزیں ویسے ہی ہے لیکن اس حالت میں بھی وہ خاتون نہیں چاہتی تھی اس کو بے پردہ دیکھا جائے۔ تو آپ شادی کی بات کر رہے ہیں شادی کون سی ایسا موقع ہے جس میں پردے کو ایکسیپشنل کیا جائے۔ بہرحال اس طرح کا کرنا درست نہیں۔ اسی طرح شادی کے موقع پر دیکھا جاتا عورتیں گھنگھرو باندھتی ہیں پہن میں یا بجنے کی چیزیں لگاتی ہیں۔ گھنگھروں کا استعمال بجنے کی چیزوں کو عورتوں کو پہننا شریعتاً جائز نہیں ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں سنن نسائی کی روایت ہے ام سلمہ رضی اللہ عنہ اس کی راویوں کہتی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے اور کہا کہ فرماتے ہوئے سنا کہ جس گھر میں گھنگھرو ہوتے ہیں اور گھنٹا یا گھنٹی ہوتی ہے جس کو بجایا جاتا ہے اس گھر میں رحمت کے فرشتے داخل نہیں ہوتے ہیں۔ اب اندازہ لگائیے آپ شادی کے موقع پر خاص گھنگھرو باندھتی ہیں عورتیں چین ہوتی ہے مختلف قسم کے گھنگھرو جو بجتے ہیں آپ سن فرمایا کہ رحمت کے فرشتے اس گھر میں داخل نہیں ہوتے جہاں گھنگھرو ہوتے ہیں۔ اندازہ لگائے اب تو پہنا ہوا ہے انسان ہے پھر کیا امید کرتا اللہ اس کے اوپر رحم کرے۔ یہ بات سمجھنا بہت زیادہ ضروری ہے کہ ہم خوشی میں اتنے نہ لگ جائے کہ ہم شریعت کو پیچھے رکھ دے اور آگے بڑھ جائے اس سے۔ اسی طرح ہم دیکھتے ہیں جو آج جو چیز ہو رہی ہے خوشی کے موقع پر جو غلط کام ہم سے ہو جا رہے ہیں جس میں شادی بھی شامل ہے وہ بھی خوشی کا موقع ہے وہ یہ ہے کہ جو ہے مردوں اور عورتوں کا جو ہے بالوں کا خضاب لگانا۔ ایک بات تو آگے خوشی میں بالوں کو لال رنگ دینا مہندی سے جائز ہے لیکن اب دوسرا پارٹ آ رہا ہے
کہ مرد اور عورت خضاب لگاتے ہیں، کالی مہندی لگاتے ہیں، کالا خضاب لگانا شریعتاً جائز نہیں ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے، عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ اس حدیث کے راوی ہے، وہ فرماتے اور کہتے، سنن نسائی کی روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، آخری زمانے میں کچھ لوگ ایسے ہوں گے کہ جو اپنے بالوں کو خضاب لگائیں گے، بالوں کو رگیں گے، اور یہ لوگ جنت کی خوشبو نہیں سونگیں گے۔ ایسے لوگ آخر وقت میں آئیں گے دنیا میں جو بالوں کو رنگیں گے، مطلب جب کالے ہو جائیں، بالوں کو لال رنگ سے رنگنا جائز ہے لیکن رنگیں گے کالے رنگ سے، اور ایسے لوگ جنت میں نہیں جائیں گے بلکہ اس کی خوشبو بھی نہ پا سکیں گے۔ کتنی سخت بات ہے، اتنی سخت وعیدوں کو بھی ہم کتنے آسانی سے بھول جاتے ہیں نا، نہیں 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 شادی ہے، لوگ کیا سوچیں گے، سماج کیا بولیں گا۔ اس سماج میں سے ایک بھی آدمی نہ خبر کے سوال کے وقت آئیں گا، نہ اللہ کے سامنے جب سوالات ہوں گے آئیں گے، کوئی بھی نہیں آنے والا۔ پھر ان کے لیے کیوں اپنے آپ کو تبدیل کریں؟ آپ مہندی لگائیے لال، کوئی مسئلہ نہیں، لیکن اس طرح سے کرنا یہ بہت سخت بات ہے، بہت بڑا جرم ہے، بہت بڑا گناہ ہے، جس کو بہت معمولی طور سے ہم لیتے ہیں اور آسانی سے خضاب جو ہے 2-5 روپے کا لگا لیتے ہیں، جو کہ آخرت کے اعتبار سے اللہ رحم کرے بہت مہنگا ثابت ہو سکتا ہے۔ بھائی اسی طرح خوشی کے موقع پر جو غلطیاں ہم سے ہو جاتی ہیں، اس میں ایک چیز یہ ہے، یا نکاح میں خاص طور سے جو ہوتی ہے، ایک ساتھ مل کر پروگرامز کرنا، اور کئی پروگرامز، ایک تو وہ پروگرامز پہلے تو شریعتاً ثابت نہیں ہوتے، پھر مل کر کرنا، ڈبل گناہ۔ ایک تو بہت سارے پروگرام جو آج کیے جا رہے ہیں شریعتاً ثابت نہیں، اس پر پھر ان کو مل کر کرنا، مطلب ایک گناہ پر اور ایک گناہ، مطلب بے پردگی کا گناہ ایک، خرافہ کرنے کا گناہ ایک۔ لیکن دیکھیے دھڑلے سے جو ہے یہ کام کیے جا رہے ہیں، اور بہت آسانی سے لوگ یہ جو ہے گناہ کر رہے ہیں۔ لہٰذا بہت ضروری ہے کہ ان چیزوں سے اپنے آپ کو ہم بچائیں۔ مکس گیدرنگز جس میں مرد عورت بغیر پردے کے آ رہے ہیں، بیٹھ رہے ہیں، کھا رہے اور پی رہے ہیں، ٹھیک، اسی طرح موسیقی وغیرہ کا انتظام، کچھ نہ ہو، ہم بہت سمجھ دیندار ہیں، کچھ نہ بھی ہو تو ایٹ لیسٹ لائٹ میوزک تو بیک گراؤنڈ میں چلتی رہنی چاہیے نا، ٹھیک ہے، ڈی جے نہیں بجا رہے ہم، ناچ رہے نہیں، بہت زیادہ آرکسٹرا نہیں کر، لیکن ایک لائٹ میوزک تو کچھ نہ کچھ تو ہو، بغیر میوزک کے کام تو کچھ ہونا نہیں آج ہمارے۔ لہٰذا یہ بہت بری بات ہے، موسیقی یہ درست نہیں اسلام میں۔ اسی طرح جو ہے غیر محرم عورتوں کا بات چیت کرنا، ایک دوسرے سے ہاتھ ملانا، ایک دم بالکل واضح ہم دیکھ رہے ہیں کہ غیر محرم عورتوں، مرد مسلم ایک دوسرے سے ہاتھ ملا رہے ہیں، شادیوں میں مل رہے ہیں، کتنی سخت بات ہے، کتنی سوچنے کی بات ہے۔ جس بات کو معمولی سمجھ رہے ہیں موسیقی، یہ روز قیامت بہت مہنگی ثابت ہو سکتی ہے، یاد رکھیے۔ تو لہٰذا ہم اس موسیقی، اس مجلس، مخلوط مجالس، مکس گیدرنگس، اس سے بچے، پردے کا اہتمام ہو۔ اسلام آپ کو خوشی منانے سے نہیں روکتا، اسلام ڈائریکٹ کرتا ہے خوشی کیسی منائی جائے، تاکہ یہ دنیا بھی سنور جائے، تاکہ انشاءاللہ العزیز آخرت بھی ہماری سنور جائے اور اس سے ہم فائدہ اٹھا سکیں۔ اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ مخلوط مجالس کی، جیسے میں نے آپ کے سامنے بات کی، مرد اور عورتوں کا بے پردگی کے ساتھ سامنے آنا اور مل کر کھانا پینا، یہ بھرا روکنا چاہیے۔ یہ حدیث میں نے پہلے بھی آپ کے سامنے رکھی تھی، جیسے ہاتھ ملانے کی بات میں نے کہی، ایک ساتھ کھڑے رہنے کی بات کی، آپ نے فرمایا، عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی کسی عورت کے ہاتھ کو یا کسی عورت کو ہاتھ نہیں لگایا، غیر محرم کسی کو ہاتھ نہیں لگایا۔ آپ اگر عورتوں سے بیعت بھی لینا ہوتے تو بات کرتے، وہ عورت جواب دیتی اور اس کی جواب کو بیعت مانا جاتا، ہاتھ سے بیعت نہیں لیتے، ٹھیک ہے۔ تو یہ چند وہ کچھ کام تھے جو نکاح کے موقع پر یا خوشی کے موقع پر لوگ جو ہے کرتے ہیں، اور ہمیں چاہیے کہ اس معاملے میں ایسے کوئی بھی کام جو ہے ہم اس کو نہ کریں، اور جو ہے ان سے جو ہے اجتناب کرتے رہیں۔ اب آگے، یہ تو تھے خوشی کے موقع پر کیا کام ہے جو نہیں کرنا چاہیے، اب آئیے خاص طور سے شادی کے موقع پر کیا کام ہے جو نہیں کرنا چاہیے، وہ کام میں آپ کے سامنے اب رکھنے کی کوشش کرتا ہوں۔ جیسے کہ ابھی جو ہم دیکھ رہے تھے وہ کام تھے جو کہ شادی سے ہٹ کر بھی خوشی کے موقع پر ہو سکتے ہیں، اب جو باتیں دیکھیں گے یہ وہ باتیں ہوں گی جو خاص طور سے خوشی کے موقع پر نہیں بلکہ شادی کے موقع پر کیا جاتے ہیں، جس کی شریعت نے اجازت نہیں دیا۔ ان چند امور کو آپ کے سامنے اب رکھنے کی میں کوشش کروں گا۔ تو پہلی چیز جو ہم دیکھیں گے اب آئیے، وہ کام جو شادی کے موقع پر نہیں کرنا چاہیے لیکن جو آج ہو رہے ہیں، اس کے اندر سب سے پہلی چیز جو ہوتی ہے، اب شادی طے ہو رہی ہے تو شادی سے پہلے ایک منگنی کی جاتی ہے، اور منگنی کی ایک خاص رسم ہوتی ہے، لوگوں کو جمع کیا جاتا ہے، لوگ آتے ہیں، مبارک باتیں دیتے ہیں، اور میں نے تو ایسی بھی منگنی کی رسمیں دیکھی جہاں خطبہ نکاح پڑھا جاتا ہے اور بعد میں کہا جاتا ہے آج دونوں کی منگنی ہو رہی، مجھے لگا شاید شادی کر دے رہے، آج منگنی ہو رہی، دعائیں دیجئے کہ اللہ شادی کو کامیاب کرے، اور وہ ہو رہی ہے، اسے کہتے ہیں منگنی کی رسم۔ شادی سے پہلے کوئی منگنی کی رسم اسلام میں ثابت نہیں ہے، یہ رسم خرافات ہے، اس رسم کو جو بھی کرے گا یہ خرافات کی عمل کر رہا ہے، یاد رکھیے۔ تو شادی کی کوئی رسم نہیں، یاد رکھیے، منگنی، شادی سے پہلے کوئی رسومات نہیں ہیں،
اور منگنی کی کوئی رسم سنت سے ثابت نہیں، یاد رکھے۔ جس طرح سے لوگ آج بآسانی جو ہے منگنی کر دے رہے ہیں، اور منگنی میں اس کو بہرحال منگنی کہیے، رسم کہیے، اور بھی نام سے بہرحال کہا جاتا ہے، اتنا پیسہ خرچ ہوتا ہے، اتنا پیسہ خرچ ہوتا ہے کہ جیسے شادی ہو رہی ہو، بھلے کبھی کبھار شادی سے زیادہ پیسہ خرچ ہوتا ہے اس پر۔ اور منگنی کیوں؟ صرف اعلان کرنے کے لیے کہ جو ہے اس بچی سے جو ہمارا بچے کا نکاح ہو رہا ہے، یا بچی کا نکاح بچے سے، بچے کا بچی سے ہو رہا ہے۔ یہ طریقہ درست نہیں ہے۔ انشاءاللہ عزیز ہم ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد پھر حاضر ہوں گے، اور انشاءاللہ عزیز آگے کی چند باتیں ہم دیکھیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بریک کے بعد پھر ناظرین آپ کا استقبال ہے، اور جو سلسلہ اور کڑی چل رہا تھا جس میں ہم نے ایک نئی شروعات کی تھی کہ وہ کام جو نکاح میں کرنا درست نہیں، اب اس میں ہم نے دیکھا تھا منگنی کے تعلق سے کہ منگنی کی رسم، منگنی کا پروگرام کرنا، منگنی کا کوئی سیشن کرنا یہ ثابت نہیں ہے۔ اور اس میں پھر بہت سارے خرافات لوگ کرتے ہیں کہ تاریخ کا ایک رسم ہوتا ہے، اللہ رحم کرے، پتہ نہیں کیا رسم ہے کہ نہیں، تاریخ طے ہو رہی، ایک تو منگنی ہوئی مطلب رشتہ طے ہوا اس کا ایک رسم، پھر ایک رسم اس کے بعد تاریخ کا رسم اسے کہتے ہیں کہ بھائی اب ڈیٹ سلیکٹ ہو رہی ہے کہ کون سے دن شادی کی جائے، پھر اس سلیکشن کے لیے پھر لوگ جمع ہوتے ہیں، پھر ایک تقریب ہوتی ہے، پھر ایک ڈیٹ طے کی جاتی ہے، پھر اس کے بعد لوگ آگے کہتے ہیں کہ یہ فلاں فلاں تاریخ کو فلاں فلاں لڑکے کا فلاں فلاں، جیسا پورا نکاح ہو رہا ہے لڑکی سے نکاح طے پایا ہے، یہ دوسرا رسم ہو گیا۔ اور یہ تو شروعات ہے صرف ہماری خرافات شادی کے اندر، یاد رکھی، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے نکاح، ایک نہیں کئی نکاح، صحاباؤں کے نکاح، تابعین کے نکاح، تبع تابعین کے نکاح، اماموں کے نکاح، سلف صالحین کے نکاح، آپ دیکھیے نا ہزار ہزار مثالیں نکاح کی، ایک بھی رسم آپ کو شادی سے پہلے اور بعد ملتی ہے کیا؟ اگر ثابت ہے سنت سے تو ہم بھی کریں گے یہ، لیکن یہ سنت سے ثابت نہیں ہے، یہ قسم کا فتنہ مچا دیتے سماج میں، مالدار لوگ اس کو کرتے ہیں اور غریب لوگ اس کا نقصان بھگتتے ہیں، بلکہ مالدار بھی بھگتتے ہیں اس کا نقصان، چونکہ جب ایک نکاح مالدار ہو یا غریب ہو سنت کے مطابق نہیں ہوں گا تو جو ہے اس میں برکت نہیں ہوں گی، اس میں وہ فائدے اور ثمرات حاصل نہیں ہوں گے جو نکاح سے ہونا چاہیے۔ بہرحال اس چیز کو جاننا اور سیکھنا ہمارے لیے بے انتہا ضروری ہے، یاد رکھیے۔ تو بہرحال تو پھر منگنی کی رسم اس سے منگیتر ہو جاتا ہے، پھر ایک تاریخ کا رسم کہ اس میں طے ہو رہا ہے، اسی طرح جو ہے لڑکے والے پھر لڑکی والی کے لیے جو بدی کی رسم کرتے ہیں، یہ بھی ایک عجیب رسم ہے۔ بدی کی رسم کیا ہے کہ یہاں سے کچھ چیزیں نکلتی ہے، ان کے گھر جاتی ہے، فخر ہوتا ہے اس کے اندر، ہر آدمی اپنی حیثیت کے اعتبار سے کوئی 10 شیر نے بھیج رہا ہے، کوئی 50 شیر نے بھیج رہا ہے، کوئی فلاں بھیج رہا ہے، پھر وہ سامنے والا فریق بھی لڑکی والا اپنی حیثیت کے اعتبار سے 10 شیر بھیج رہا ہے، 20 بھیج رہا ہے، 40 بھیج رہا ہے، دونوں میں بتانا ہوتا ہے، لوگوں کے اندر سے لے جایا جاتا ہے، کیا سامان دیا جا رہا ہے، چپلے پیک کری ہوئی ہے، کپڑے پیک کرے ہوئے ہیں، توال پیک کرے ہوئے ہیں، اور پتہ نہیں کیا کیا دنیا بھر کی چیزیں، مٹھائیاں ہیں اور یہ ہے اور وہ ہے، مطلب ایسا ہم نے کر دیا کہ غریب آدمی تو صرف سوچتے رہ جانا کہ میں کیسے شادی کر پاؤں گا اپنے بچی کی اس ماحول اور اس سماج کے اندر۔ بہرحال یہ بھی رسم درست نہیں۔ اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ منگنی کے وقت جو ہے لڑکے کو انگوٹھی پہنانا، سونے کی انگوٹھی، یہ بھی جائز نہیں، ویسے کسی بھی قسم کی انگوٹھی پہنانا جائز نہیں، چونکہ رشتہ ہوتے ہوئے تو انگوٹھی پہنانا سنت نہیں۔ بہت سارے لوگ جو ہے ویسٹرن کلچر میں یا کرسچن ٹریڈیشنز کے چکر میں آ کر وہ کرتے ہیں کہ لڑکی آتی ہے، لڑکا آتا ہے، پھر وہ جو ہے رنگ فنگر جس کو کہتے ہیں اس میں وہ اس کا ہاتھ پکڑتا ہے، جبکہ ابھی اس کا غیر محرم ہے، وہ ہاتھ پکڑتا ہے، پھر وہ انگوٹھی ڈالی جاتی ہے، پھر لڑکی ہاتھ پکڑتی ہے، لڑکے کے ہاتھ میں انگوٹھی ڈالتی ہے، اور لوگ مل کر جو ہے خوش ہوتے ہیں کہ یہ رسم ہے۔ یہ انگوٹھی پہنانے کی رسم اسلامی رسم نہیں ہے، اس کو میڈیا نے اتنا ہائپ دیا کہ مسلمان ہی بس چلے ہیں، کیا ہو رہا ہے انگوٹھی پہنانے کی رسم، اور اس دن وہ رشتہ طے پاتا ہے، یہ سب غیر مسلموں کا طریقہ ہے، اسلام نے اس کی اجازت نہیں دی ہے۔ ہمارے پاس ایک مکمل کوڈ ہے لائف کا، زندگی جینے کا، ہم کو ضرورت نہیں کسی چیز کے اس میں اضافہ اور کمی کرنے کی۔ تو انگوٹھی کی رسم ہوتی ہے، اور اس پر سونے کی انگوٹھی پہننا، اس کی تفصیلات بہرحال میں پہلے رکھ چکا ہوں۔ اسی طرح ہم دیکھتے ہیں مختلف رسمیں جو شادی سے پہلے ہوتی ہیں، وہ کیا کیا ہے۔ ایک رسم ہوتی ہے جو شادی سے، اکثر ہمارے پاس جو شادیاں ہوتی ہیں وہ کم و بیش 8 دن پہلے سے چالو ہو جاتی ہے۔ اگر کسی سے کہا جائے نا کہ رمضان کے اندر آخری عشرے میں تاخر راتیں 5 ہوتی ہے، اس کو تلاش کرنا ہے، مطلب وہ 5 راتوں میں سے کوئی کو تلاش کرنا ہے، نہیں اب بہت مشکل ہے 5 راتوں جاگنا، بہت مشکل ہوتا ہے، لیکن یہاں ہر شادی میں 8 رات جاگنا کم از کم ضروری اور کمپلسری ہوتا ہے، ٹھیک۔ تب دیکھیں رسومات چالو ہوتے ہیں، تو ایک رسم ہوتی ہے اس کو کہتے ہیں ہلدی کی رسم۔ ہلدی کی رسم کیا ہوتی ہے،
कि सब औरतें और मर्द मिलते हैं और एक दूसरे को हल्दी लगाते हैं। अब लॉजिकली मुझे समझ में नहीं आता रस्म क्या है, क्यों हल्दी तो उस आदमी को लगाते जिसको या तो बहुत वाल आ गए, बहुत मार पड़ी, तो बोलते ना हल्दी लगाओ इसको, क्यों हल्दी लगाई जा रही थी शादी से दो तीन पहले और सब एक दूसरे को लगा रहे, शायद इतना मारने वाले या कुछ करने वाले कि हल्दी पहले से लगा लो, हल्दी की रस्म, हल्दियाँ लगाई जा रही हैं। हाँ अरे हल्दी तक तो देखिए जब गैर शरी चीज़ें शुरू होती ना ऐसी होती, हल्दी तक तो ठीक था, अंडे मारे जा रहे हैं, हल्दी ख़त्म होगी तो अचार माला जा रहा है एक दूसरे पर, कुछ हाथ नहीं लगा तो बौरचखाने में घुसकर एक दूसरे पर जो है मिर्ची डाल दी जा रही है, मतलब जो मिला बस लगाना है। बल्कि कुछ शादियों में तो हल्दी की रस्म के लिए बड़े बड़े ड्रम भर के हल्दी बनाई जाती, मैंने खुद देखा, और बकेटों से हल्दी डाल रहे हैं एक दूसरे पर। खाने पीने की चीज़ों को इस तरह से ज़ाया करना, हल्दी खाने पीने की चीज़ है, ज़ाया करना, आप क्या इसकी इजाज़त इस्लाम दे सकता है फजूल खर्ची की इस किस्म के, बताइए आप ही बताइए, नहीं दे सकता है ना। तो हल्दी लगाई जा रही, इस हद तक हल्दी की रस्म खेली जा रही है कि लोग अंडे मार रहे। एक मरतबा हुआ ये कि एक हमारे दोस्त थे, उनके वालिद से मुलाकात हुई दूसरे दिन, निकाह का निकाह था, दूसरे दिन मुलाकात हुई, मैं मिला, मैंने कहा अंकल कैसे है क्या है, उन्होंने एक जोड़ा लिया था शादी के लिए, जो मुझे बताया था मैं पहनूंगा इंशाल्लाह मेरे बेटे के निकाह। मैंने कहा अंकल जोड़ा भी नहीं है क्या बात है, और दो जगह सर भी सुझा हुआ है आपका, मुँह पे एक जगह लगा हुआ है सर पे, क्या बात है मुँह भी सुझा हुआ दिख रहा है। तो बोले बेटा मेरा वो जो जोड़ा था ना, बोले कल हल्दी खेलने वालों ने इतनी हल्दी खेले कि मेरे जोड़े पे हल्दी मल। मैंने कहा ठीक है अंकल ये तो ठीक है कि आपका जोड़ा तो ज़ाया हो गया हल्दी के चक्कर में, मुँह क्यों सुझा हुआ है आपका? तो कहा बेटे बाद में बच्चों ने अंडे खेले, बोले तो अंडा खड़ा लगाएगा आके मेरे को, बोले और उसके बाद किसी का एक पंज भी लग गया, बोले तो खड़े अंडे से एक जगह सूज गया दूसरा, मतलब वो चूँकि वो हल्दी ख़त्म हो गई तो अंडे मारे, चूँकि अंडे में पीला होता है, मारने के चक्कर में, और आप जानते हैं खड़ा अंडा फूटता नहीं है कभी, अंडा जो है साइड से मारे टूटता, लेकिन अगर उसको ऊपर से आता है टूटता नहीं, खड़ा आके लग गया बेचारों का मुँह सूज गया, अंदाज़ा लगाए ये कोई इस्लामी तरीक़ा है? तो हल्दी की रस्म, अभी हल्दी की रस्म ख़त्म होती है तो फिर एक रस्म चालू होती है, ये पीला था तो खरी रस्म चालू होती है, वो क्या है? मेहंदी की रस्म। अब मेहंदी की रस्म किस तरह से की जा रही है? देखिए मेहंदी लगाना शरीयतन जायज़ है, औरतें मेहंदी लगा सक, मर्द के लिए नहीं, यहाँ तो हालत यह है कि मर्द ही मेहंदी लगाता है शादी से, अल्लाह रहम करे, है ना, स्पेशल मेहंदी रहती गोल ऐसा उसमें, और उंगलियों के ऊपर लगाते मर्द को, औरतें बारीक लगाती, शर्म की बात है, मर्द है एक दूल्हा, दूल्हे को भी मेहंदी लगा रहे, तो औरतें जमा होकर मेहंदी लगाए जायज़ है, लेकिन मेहंदी की रस्म करना खास तौर से सब, और ये रस्म इतना बिगाड़ की वजह है कि शादी एक तरफ होती है और मेहंदी की रस्म फितना कर देती है, कैसा? फुप्पू नाराज़ होकर चले गए, क्यों? उनको बराबर मेहंदी नहीं लगी। चाची नाराज़ होकर चले गए, क्यों? कि उनको नाराज़गी होगी कि मेहंदी पहले छोटी चाची को लगाए, हालांकि वो बड़े थे उनको नहीं लगी। दादी नाराज़ हो गए इसलिए कि उनको आखिर तक, मतलब शादी तो एक तरफ, ये हल्दी मेहंदी में जो झगड़े होते हैं ना उसको निपटाते निपटाते आदमी की ज़िंदगी ख़त्म हो जाती, ठीक। तो अब हाँ मेहंदी की रस्म चल रही है, औरतें जमा हो रही है, एक दिन तय हो रहा है, सब हल्दी की रस्म पीली साड़ियाँ पहनते हैं, मेहंदी की रस्म लहरी साड़ियाँ पहनकर आते हैं, और सब जमा होते हैं, स्पेशल कुछ खाने बनते हैं, हर इलाके में वो दिन कौन सा खाना बने वो भी तय होता है, कहीं मेथी की भाजी बनती है खीमे के साथ, कहीं पालक की भाजी बनती है फलां चीज़ के साथ, सब तय होता है उस दिन का, और फिर जमा होते हैं और फिर पूरा दिन और रात मेहंदी लगाई जाती है। मेहंदी लगाना हलाल है, रस्म करना गलत। अब मेहंदी की रस्म हो गई, हल्दी की रस्म हो गई, तो फिर मामला आगे बढ़ता है, और जो है मंगनी की रस्म होती शादी से एक दिन पहले, ये आम जो ज़्यादा रस्म है, वैसे तो लोग बहुत करते हैं अल्लाह रहम करे, ये सब खुराफात हैं। फिर साँचक की रस्म की, अब साँचक क्या? अगर मुझे ये कहा जाए, अगर मैं चंद लाइनों में डिफ़ाइन करूँ, तो मैं साँचक को ऐसे डिफ़ाइन करता हूँ, शादी की एक रात पहले, ये एक रात पहले होता शादी, शादी की एक रात पहले जिस लड़की से, जिस लड़के की शादी होने वाली है, वो लड़की जो दुल्हन है, दुल्हन की बहन अपने होने वाले बहन में से कहती है मैं तुझे आज नहीं छोड़ूंगी, इसको कहते हैं साँचक। आप कहेंगे ये क्या बात हुई, ये हकीकत है, मैं बताता हूँ साँचक क्या है। शादी की एक रात पहले दूल्हा लड़की वालों के पास जाता है, फिर लड़की वाले भी आते हैं, दूल्हा लड़की वालों के पास जाता है, फिर उसके बाद दूल्हे को जो होने वाली साली है उसकी, उसके बीवी की बहन छोटी या बड़ी, वो आती है, और मुख्तलिफ रसूमात होते हैं जिसमें अल्लाह रहम करे वो उसका हाथ पकड़ती होने वाले लड़के का, जो कि ना वो अब महरम है ना महरम होने वाले हैं, वो साली है उसकी, हाथ पकड़ती है, या फिर कुछ जगह उंगली पकड़ती है, उंगली पे पता नहीं क्या, कई जगह मेहंदी लगाते हैं हल्दी लगाते हैं और उस पर क्या क्या पता नहीं करते, और उसकी उंगली पकड़ लेते। अब वो मामला चलता है कि भाई क्या दोगे, तो उंगली छोड़ी जाएंगी, 100 रुपये से शुरू होती बात, एक 151 251 500 हर आदमी इस तरह, तो कुछ लोगों को हो सकता है बुरा लगे, लेकिन बहरहाल हकीकत ये यही होता है। आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाती है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरी ज़िंदगी में किसी गैर महरम औरत के हाथ नहीं लगाया, और यहाँ रस्म हो रही,
एक गैर महरम मर्द का, एक औरत हाथ पकड़ रही है और पूरे समाज का सैंक्शन है, सब देख रहे हो कितना अच्छा रस, माशाल्लाह क्या मज़ा आ रहा, क्या पकड़ रहे हैं, और सिर्फ एक लड़की नहीं, कई लड़कियां होने वाली, सालियान और खलेरी बहनें उसकी, दुल्हन की चचेरी फुफेरी सब जमा है और सब मिलके गुत्थम गुत्था हो रहे, उधर से लड़का है, उधर से और लड़कियां जमा है, उसके खानदान वाले वो बोल रहे मत दो, ये बोल रहा दो, वो बोल रहा 500 दो, ये बोल रहा ये नहीं देंगे, बार्गेन चल रही, झगड़ा हो रहा है और क्या क्या नहीं, और ये उस पर गिर रहा है, वो उस पर गिर रही है, अल्लाह रहम करे, किसी की आस्तीन फट के निकल के आ जा रही है, किस्से हो रहे, किसी की शर्ट फाड़ दी, इतना इस हद तक लड़ाई चल रही है उसके, और इसको कहा जा रहा है साचक। क्या ये इस्लाम है? क्या इस्लाम इसकी इजाज़त दे सकता है? क्या वो दीन जो इतना शर्म हया वाला दीन है ऐसे रसूमात की इजाज़त देगा? ज़रा गौर कीजिए, फ़िक्र कीजिए और सोचिए, और अपनी शादियों को इन रसूमात से, इन खुराफात से पाक करने की हम कोशिश करें। मैं इसी के साथ अपनी बात को ख़त्म करूँगा, हमारा एपिसोड यहाँ ख़त्म होता है। इंशाल्लाह जिस अगले एपिसोड में हम फिर मिलेंगे, और कुछ बातें जो शादी के तौर से जो गलत होती है उन बातों को फिर हाईलाइट करने की, आपके सामने रखने की कोशिश करूंगा, जो सुन्नत से साबित नहीं है, जो गलत है, जिनका करना खुराफात भी है, माल भी ज़ाया होता है और बहुत सारे नुकसान होते हैं। मैं अपनी बात को इसी पर ख़त्म करूँगा, और जो उम्मीद करता हूँ कि जो बातें हम सुन रहे हैं उन बातों पर हम अमल करने की जो इंशाल्लाह अज़ीज़ जो है कोशिश करेंगे। तो इंतज़ार कीजिए इंशाल्लाह अगले एपिसोड का, अगले एपिसोड में जो हम आगे कुछ बातें जो शादी में नहीं करना चाहिए वो देखेंगे। واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين। السلام علیکم۔ آپ بھی ہمارے اس کام میں تعاون کریں اپنی زکوٰۃ اور صدقات کے ذریعے۔ ڈونیشن ڈیٹیل حاصل کرنے کے لیے ڈونیٹ اس پر کلک کریں۔ اگر آپ کو ہمارا ویڈیو پسند آئے تو اسے شیئر کریں اور ثواب کے حقدار بنیں۔ روزانہ ہمارے نئے ویڈیوز پانے کے لیے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں۔ ہم سے دیگر سوشل میڈیا پر جڑنے کے لیے ویڈیو میں دیے گئے آئی ڈیز کو سرچ کریں۔ جزاک اللہ۔